کارڑ صاحب آگے جا کے بٹھائیں، عزیشان کرو ذرا، جاؤ۔ تھوڑا تھوڑا اس طرف ہو جائے، مہربانی کریں، تھوڑا ہٹیں، پیچھے پیچھے ہٹیں، شاباش، اور تھوڑا سا۔ چند ہی لمحوں میں چند ہی لمحوں میں آپ کے اور میرے محبوب قائد جناب میاں محمد نواز شریف دلوں کا وزیر اعظم کون؟ آواز آ رہی ہے پر اتنی نہیں، جتنے لوگ ہیں بتاؤ دلوں کا وزیر اعظم کون؟ دلوں کا وزیر اعظم کون؟ لاہوریوں، آج تم نے، ہم سب نے مل کے نواز شریف سے محبت کا حق الحمدللہ ادا کیا ہے۔ وہ نواز شریف جو جدید پاکستان کا معمار ہے، وہ نواز شریف جو آئین، عوام اور قانون کی حکمرانی کی بات کرتا ہے، وہ نواز شریف جو آپ کے لیے لوڈ شیڈنگ بھی ختم کرتا ہے، موٹر ویز بھی بناتا ہے، پاکستان کو آگے بھی لے کر جاتا ہے، اور پھر اس ملک کی محبت میں جیلیں بھی کاٹتا ہے، جلا وطنیاں بھی جھیلتا ہے۔ انہوں نے بہت ظلم کیا، انہوں نے بہت ظلم کیا، ہم پاکستان کی خدمت کرتے رہے، کبھی غداری کے تانے، کبھی چوری کے تانے۔ بتاؤ پاکستان کا سب سے بڑا چور کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے سب سے بڑا چور؟ سب سے بڑا فراڈ کون ہے؟ نوسر باز کون ہے؟ جھوٹا کون ہے؟ اور سنو لوگ تمہیں کیا کہتے ہیں؟ مینار پاکستان کے نیچے لاکھوں لوگ اندر اور باہر تمہیں کیا کہتے ہیں؟ کون ہے یہ؟ سب سے بڑا چور کون ہے؟ نوسر باز کون ہے؟ جھوٹا کون ہے؟ انتقام کون لیتا ہے؟ اور اب کچھ دوست ابھی کھڑے ہیں، ان کو بھی بیٹھ کر مہربانی کریں، جاؤ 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 جاؤ، آپ لوگ بیٹھیں، پلیز بیٹھ جائیں۔ یہ پیچھے کچھ لوگ کھڑے ہیں، ان کو بٹھائیں۔ ایک نعرہ اور لگاؤ میرے ساتھ، جو شہباز شریف تک آواز جائے۔ میں کہوں گا جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا، آپ کہیں گے شہباز شریف جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا، جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا۔ اور پھر حمزہ شہباز اور خورشید شاہ کے لیے بھی نعرہ لگاؤ، جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا، جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا، خورشید شاہ چھوٹے گا۔ جیلوں میں ڈالتے ہو، ہمیں کوٹریوں میں بند کرتے ہو، اس طرح کی بزدلانہ رکاوٹیں ہم خاموش ہوں گے؟ تنکوں کی طرح بہہ جاتی ہیں۔ ہم خاموش نہیں ہوں گے۔ اس ملک میں لاہور کے تبدیلی میرے آئے گی۔ غیور اور بھائیوں، اب آپ سے آپ جانتے ہیں خطاب کے لیے میرا تو آپ کے ساتھ عمر بھر کا میں درخواست کرنے جا تعلق رہا ہے۔ ہوں، قائد اللہ جمہوریت، تعالیٰ کے فضل و کرم سے کاروان آپ نے جب مجھے پہلی مرتبہ وزیر اعظم منتخب کیا
तो पाकिस्तान मुआशी तौर पर इस खित्ते का सबसे मजबूत तरीन मुल्क बनकर उभरा। हमारी शरह तरक्की 8% तक जा पहुंची, जो आज 0 से भी नीचे है। और अल्लाह के फजलो करम से आप जानते हैं और तमाम कि जमातों के खुशहाली कारकुनों और को रोजगार के बेशुमार अल्हम्दुलिल्लाह इस अजीम शान जलसे पर मुबारकबाद पेश करता हूं। मैं खास तौर पर इस जलसे के मुंतजमीन और कारकुनों को शाबाश देता हूं, जिन्होंने एक गासिब और गैर जमहूरी हुकूमत के तमाम हथकंडों को नाकाम बनाते हुए ये जलसा मुनक्किद किया। कारवाने आपने भाइयों जब और मुझे पहली बहनों, मरतबा वजीर आजम मैंने इस मुझसे तरह की आमरीत और इस किस्म के जबर की मिसाल कम ही देखी है कि एक पुरअमन जलसे को कुर्सियां, लाउड स्पीकर और लाइट्स देने पर भी मुकदमे बनाए जा रहे हैं। इन लोगों को खबर नहीं कि जब अवामी ताकत का सैलाब आता है तो इस तरह के हथकंडे, इस तरह की बुज़दिलाना रुकावटें तिनकों की तरह बह जाती हैं। लाहौर के मेरे गयूर भाइयों, आप जानते हैं मेरा तो आपके साथ उम्र भर का ताल्लुक है। अल्लाह ताला के फजलो करम से आपने जब मुझे पहली मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब किया तो पाकिस्तान मुआशी तौर पर इस खित्ते का सबसे मजबूत तरीन मुल्क बनकर उभरा। हमारी शरह तरक्की 8% तक जा पहुंची, जो आज 0 से भी नीचे है। और अल्लाह के फजलो करम से आप जानते हैं कि खुशहाली और रोजगार के बेशुमार मौके पैदा किए गए, अल्लाह ने किए और आपकी दुआओं से हुए। आपको लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर तक का मोटरवे बनाकर तोहफे में दिया। और आपने जब मुझे दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब किया, अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर मैंने पाकिस्तान की सालमियत और बका पर कोई समझौता नहीं किया। आप गवाह हैं इस बात के। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपका मान रखा और अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान दुनिया की 7वीं बड़ी एटमी कुव्वत बन गया। इमरान खान को यानी सिलेक्टेड को जो लाने वाले हैं उनको भी शायद याद हो या ना हो, लेकिन लाहौर के मेरे भाइयों और बहनों, आपको जरूर वो दिन याद होगा जब भारतीय वज़ीर आज़म वाजपेयी साहब इसी तारीखी मैदान में आए जहां आज आप हैं और खड़े होकर कहा, उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करते हैं और पाकिस्तान का अपना मकाम है, अपनी मोहर है, पाकिस्तान की अपनी मोहर है। और फिर 2013 में आपने मुझे तीसरी मर्तबा वज़ीर आज़म और शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आला बनाया, तो आप जानते हैं अच्छी तरह से, मुझे याद दिलाने की जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान अंधेरों में डूबा हुआ था।
20-20 घंटे की लोड शेडिंग होती थी, याद है ना आपको? 20-20 घंटे। और गैस की लोड शेडिंग से चूल्हे ठंडे पड़ चुके थे। हर तरफ दहशतगर्दी का राज था। रोज बम धमाके होते थे। हर तरफ बदअमनी बदअमनी थी। अल्लाह ताला के फजलो करम से हमने बिजली के अंधेरों को मिटाया और फिर गैस की लोड शेडिंग का खात्मा किया और दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंका। याद है ना आपको? पाकिस्तान के दिफा को अल्लाह के फजलो करम से मजबूत किया। आज यहां से कुछ ही फासले पर आप जानते हैं, यहां से थोड़ी दूर के फासले पर ऑरेंज ट्रेन चल रही है। लाहौर, मुल्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद मेट्रो बस लाखों लोगों को बाइज्जत सफर मुहैया कर रही है। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां बन रही थी और सेहत के शोबे में PKLI जैसे इदारे बन रहे थे, अस्पताल बन रहे थे। मैं इन मंसूबों की तकमील पर जेल में कैद अपने भाई शहबाज शरीफ को शाबाश देता हूं, दिल की गहराइयों से शाबाश देता हूं कि उसने जाती तौर पर अपनी निगरानी में ये सारे काम मुकम्मल किए। लाहौर के मेरे भाइयों और बहनों, पूरी कौम जान चुकी है और आपको भी पता है कि 2018 के इंतखाबात में किस तरह हमारी तारीख की सबसे बड़ी धांधली की गई, किस तरह चंद जर्नैलों ने मिलकर फैसला किया कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून को इबरत का निशाना बनाना है। किस तरह उन्होंने तय किया कि एक ऐसी कठपुतली को लेकर आना है जो आंखें बंद करके उनके इशारों पर नाचती रहे। और आज वही कुछ हो रहा है आपके सामने। उन्होंने वोट इस तरह चोरी करके एक नालायक, नाअहल और नादान खलंडरों का एक सर्कस लगाया और फिर देखते ही देखते तरक्की की राह पर आगे बढ़ते हुए पाकिस्तान को गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, बदअमनी और मुआशी तबाही की गहरी खाई में धकेल दिया, धक्का दे दिया। आपको याद होगा, हमारे दौर में आटा 35 रुपए किलो था, 35 रुपए। मुझे बताओ कि आज आपको आटा कितने रुपए का किलो मिलता है? नवाज शरीफ के दौर में चीनी 55 रुपए किलो थी। मेरे लाहौर के भाइयों और बहनों, जरा बताओ आज चीनी किस भाव मिलती है? और जो इजाफी पैसे आप अदा कर रहे हैं, भाई उसका फायदा किसान को नहीं पहुंच रहा। उसका फायदा किसी को नहीं पहुंच रहा, अवाम को नहीं पहुंच रहा, बल्कि ये पैसे इमरान खान के हवारियों और ATM मशीनों की जेबों में जा रहे हैं।
یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، اور میں آپ سے غلط بات کبھی نہیں کرتا۔ نواز شریف کے دور میں آپ کو یاد ہے نا، ڈالر 104 روپے پر تھا، اور کہاں پہنچ گیا؟ آج کہاں پہنچ گیا ہے؟ پاکستان کے عوام اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کا حساب کس سے لیں؟ کس سے پوچھیں کہ گھی، دالوں، سبزیوں اور ضروریات زندگی کی قیمتیں 200 گنا کیوں بڑھ گئی ہیں؟ کس سے پوچھیں کہ دواؤں کی قیمتیں ان کی پہنچ سے کیوں باہر ہو گئی ہیں؟ کس سے پوچھیں کہ دیکھتے ہی دیکھتے ہماری آدھی آبادی غربت کی لکیر سے نیچے کیوں چلی گئی ہے؟ کس سے پوچھیں کہ لوگ فاقوں پر کیوں مجبور ہو گئے ہیں؟ کس سے پوچھیں کہ رکشہ ڈرائیور کیوں اپنے معصوم بچوں کو نہر میں پھینکنے پر مجبور ہو گیا؟ کس سے پوچھیں کہ 1 کروڑ نوکریاں دینے والے نے لاکھوں لوگوں کا روزگار کیوں چھین لیا؟ آج تو پاکستان سے باہر بھی ہمارے پاکستانی بے روزگار ہو رہے ہیں، اور آپ جانتے ہیں مجھ سے بہتر اس بات کو۔ کس سے پوچھیں کہ 50 لاکھ گھر بنانے کا وعدہ کدھر چلا گیا؟ کس سے پوچھیں کہ بجلی اور گیس ملے نہ ملے 3 4 گنا بل کیوں آ رہے ہیں؟ کس سے پوچھیں کہ 27 ارب میں میٹرو بس بنانے والا شہباز شریف تو جیل میں ہے، لیکن پشاور BRT جس میں قوم کے 110 ارب ڈبونے والے آج کیوں دندناتے پھرتے ہیں؟ کس سے پوچھیں کہ عاصم سلیم باجوہ نے امریکہ میں اربوں کی سلطنت کہاں سے بنائی؟ کس سے پوچھیں کہ علیمہ خان نے بیرون ملک اربوں روپے کی جائیداد کیسے بنائی؟ کس سے پوچھیں کہ زمان پارک کی نئی تعمیرات اور بنی گالا کا محل کیسے بنا؟ کس سے پوچھیں کہ عمران خان کا فارن فنڈنگ کیس کئی برس سے لاپتہ کیوں ہے؟ یہ عمران خان کہتا ہے NRO نہیں دوں گا۔ تم سے NRO مانگتا کون ہے؟ تم اور علیمہ خان تو خود ثاقب نثار کے NRO پر جی رہے ہو، تم کسی کو NRO کیا دو گے؟ بھائی کس سے پوچھیں کہ آکسیجن ملے؟ آکسیجن پشاور میں نہیں ملی، اور 7 افراد کیوں حکومتی نااہلی کے بھینٹ چڑھا دیے گئے؟ آپ کو پتہ ہے نا کہ پشاور میں آکسیجن نہیں ملنے کی وجہ سے 7 لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ کس سے پوچھیں؟ کون جواب دے گا؟ اور کس سے پوچھیں کہ سکوت کشمیر جیسے سانحے پر یہ جعلی حکمران کیوں خاموش بیٹھے؟ کس سے پوچھیں کہ ہمارے قریب ترین دوست سعودی عرب اور چین بھی ہم سے کیوں دور ہو گئے؟ کس سے پوچھیں کہ پاکستان، ہنستا بستا پاکستان دنیا میں آج کیوں تنہا ہو گیا ہے؟ کہتے ہیں نام نہ لو، نام نہ لیں تو بتائیں پھر کون ذمہ دار ہے؟ کون ذمہ دار ہے
کیا ملک کی اس تباہی و بربادی کے ذمہ دار صرف عمران خان ہے یا وہ جو آپ کا ووٹ چوری کر کے اسے اقتدار میں لائے ہیں اور سازش کر کے ہمارے سروں پر مسلط کر دیا؟ ہم اتنے بیوقوف نہیں ہیں بھائی کہ ہم نہ جانیں، ہم نہ سمجھیں کہ کون اصلی ذمہ دار ہے، پھر کہتے ہو نام نہ لوں۔ واہ، ملک کو برباد کر دیا، آپ کو برباد کر دیا، 22 کروڑ عوام کو برباد کر دیا، معیشت کو برباد کر دیا، اور کہتے ہو نام نہ لوں۔ آئین شکنی آپ کریں تو کیا نام میں وابدہ والوں کا لوں؟ ذرا بتاؤ مجھے، لاہور کے عوام بھائیوں، آپ بتاؤ، پرائم منسٹر ہاؤس کی دیواریں پھلانگ کر وزیر اعظم کو آپ گرفتار کریں تو کیا شکایت میں محکمہ زراعت کے خلاف درج کراؤں؟ جواب دو مجھے، لاہور والوں، آپ ہی جواب دو۔ ججوں کو بلیک میل کر کے مرضی کے فیصلے آپ لکھوائیں تو کیا شکایت محکمہ اوقاف کے خلاف لگاؤں؟ جسٹس صدیقی سے ہائی کورٹ کے جج تھے اور چیف جسٹس بننے والے تھے، ان سے ملاقات کر کے نواز شریف اور مریم نواز کو سزا دلوانے کی فرمائش آپ کریں تو کیا شکایت میں محکمہ جنگلات کے خلاف لگاؤں؟ الیکشن چوری آپ کریں، آر ٹی ایس آپ بند کروائیں تو شکایت میں محکمہ صحت کے خلاف کروں؟ آپ بتائیں کہ ان سنگین جرائم کی شکایت پھر میں کس سے کروں؟ لاہور والوں، میرا جرم صرف یہ ہے کہ میں سچ بولتا ہوں اور سچ بول رہا ہوں، آپ کی بات کر رہا ہوں، آپ کا مقدمہ لڑ رہا ہوں۔ چند آئین شکن جرنیل اگر اسے پسند نہیں کرتے تو نہ کریں، لیکن نواز شریف حق اور سچ بات کہہ کر رہے گا اور کہتا رہے گا، مگر 22 کروڑ عوام کو ان کا حق دلوائے بغیر، حق کے حکمرانی دلوائے بغیر پیچھے نہیں ہٹے گا انشاءاللہ۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، یہ میرے ضمیر کی آواز ہے، یہ 22 کروڑ عوام کے ضمیر کی آواز ہے، یہ آپ کی ضمیر کی آواز ہے نا لاہور والوں، آپ کے بھی ضمیر کی آواز یہی ہے نا؟ نواز شریف کیا کہتا ہے بھائی، کیا کہتا ہے؟ نواز شریف کا بیانیہ کیا ہے؟ وہی جو پاکستان کے آئین کا بیانیہ ہے، وہی جو فوج کے حلف کا بیانیہ ہے، وہی جو قائد اعظم کا بیانیہ ہے۔ یہی میرا بیانیہ ہے، آئین کی تابعداری کرو، اپنے حلف کی پاسداری کرو، سیاست سے دور رہو، فوج کے ادارے کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے مت استعمال کرو، ایجنسیوں میں پولیٹیکل انجینئرنگ کی فیکٹریاں بند کرو، انتخابات چوری مت کرو، ووٹ کو عزت دو، فوج کو متنازع مت کرو،
میرے دوستو، یہی ہے میرا بیانیہ. اس میں اگر کوئی ایک بات بھی ملک یا ریاست یا قومی سلامتی کے خلاف ہے تو مجھے بتاؤ. لاہور والے بتاؤ مجھے. لیکن جب آپ آئین توڑتے ہیں بھائیو، جب آپ آئین توڑتے ہیں، جب آپ اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جب آپ 10 سال اقتدار پر قبضہ کرتے ہیں، جب آپ ملکی دفاع کے لیے کام کرنے کی بجائے سیاستدانوں کو جیل میں ڈالنے کے لیے دن رات ایک کر دیتے ہیں، جب آپ وار گیمز کی بجائے پولیٹیکل گیمز کھیلنے لگتے ہیں، جب آپ ہر عوامی لیڈر کو نشانہ بنانے لگتے ہیں تو پھر بجا طور پر عوام کو شکایتیں پیدا ہوں گی، پھر سوال ہوں گے اور سوال پوچھے جائیں گے. ان سوالوں کا جواب یہ نہیں کہ نام کیوں لیتے ہو. میں اگر آپ سے پوچھوں، جب ایک جرنیل ایک جج کے گھر جاتا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز کو نہیں چھوڑنا، اور یہ بات منظر عام پر آتی ہے، تو اس جرنیل کے خلاف کیا ایکشن لیا جاتا ہے؟ اس کو تو الٹا ترقی دے دی جاتی ہے. آپ نے ان افسروں کے خلاف کیا نے اور جذبوں نے واضح پیغام دیا ہے کہ اب اس جعلی سیٹ اپ کا جاری رہنا ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈال سکتا ہے. یہ کھیل اب ختم ہو جانا چاہیے. ایٹمی قوت ہونے کے باوجود پاکستان خطے میں تمام ممالک سے آج پیچھے رہ گیا ہے. کتنے دکھ کی بات ہے. یہ جعلی سیٹ اپ جاری رہا تو اتنا نقصان ہوگا جس کی تلافی کسی کے بس میں نہیں رہے گی. یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں. لاہور والوں، الحمدللہ آج ہماری جدوجہد ایک نئے فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو رہی ہے. آپ اس نئے مرحلے کے لیے گھروں سے نکل پڑے. پھر نہ کہنا کہ ہمیں پتہ نہیں چلا، پھر نہ کہنا کہ ہمیں علم نہیں ہوا. میں خاص طور پر نوجوانوں سے کہوں گا کہ وہ پاکستان کو بچانے کے لیے آج اسی جذبے کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوں جس جذبے کے ساتھ آپ کے بزرگ اپنی جوانی کے دنوں میں پاکستان بنانے کے لیے نکلے تھے. اب ہم اس جعلی سیٹ اپ کا حصہ نہیں بن سکتے. اب یہاں بیٹھنا قوم سے زیادتی اور ناانصافی ہے. اس نظام کو بدلے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. لاہور والوں اور پاکستان والوں، غور سے میری بات سن لو. اس نظام کو بدلے بغیر اب کوئی چارہ نہیں. یہ ملک مزید غیر جمہوری دخل اور مداخلت
की ताब नहीं ला सकता, और जो दखल अंदाजियां करते हैं, खास तौर पे मैं उनके लिए ये बात कर रहा हूं, ये मुल्क अब इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। ये मुल्क जैम हो चुका है, बिल्कुल जैम हो चुका है, और इस निजाम को बदले बगैर अब आप आगे नहीं बढ़ सकते। ये जो हाईजैक जमहूरियत जिसको अगवा किया इन लोगों ने, इसमें आपका और आपके बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं, बिल्कुल नहीं है। इस बात को जितनी जल्दी समझ लिया जाए उतना ही बेहतर है। लिहाजा आज हमें ऐसा निजाम चाहिए जिसमें रियासत के ऊपर कोई रियासत ना हो। याद रखें, मेरी बात गौर से सुने, कोई फौज अपनी कौम से नहीं लड़ सकती। आज जब आप अपनी आजादी मनवा रहे हैं अपने जोरे बाजू से और अपने हकूक हासिल करने पर जोर दे रहे हैं, बेकार जाली मुकदमात दर्ज करने के सिवा ये आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इनसे मत खौफ खाएं, क्योंकि ये खुद आपसे खौफजदा है। इनको बताएं कौम के हकूक सल्ब करने का क्या नतीजा होता है। अपनी खुद मुख्तारी हासिल करें भाइयों, अपने वोट की इज्जत हासिल करें। ये आपको लेनी पड़ेगी, हासिल करनी पड़ेगी। क्या हम अंग्रेजों से आजादी हासिल करने के बाद चंद जर्नैलों के गुलाम बन जाएं? पूछो ये सवाल अपने आप से, क्या इस तरह की गुलामी आपको कबूल है? एक आजादी 1947 में हमने हासिल की थी, एक आजादी आज हासिल करने का दिन आ चुका है। आज इस सिलेक्टेड सेटअप का ये ड्रामा अपने मंतकी अंजाम को पहुंचना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के अरकान कौमी व सूबाई असेंबली ने अज खुद हमें इस्तीफे देने शुरू कर दिए हैं। मैं अपने उन साथियों पर फख्र करता हूं जो चट्टान की तरह अल्लाह के फजलो करम से हमारे साथ खड़े हैं और मनफियत कंडों की भरमार के बावजूद कोई कमजोरी नहीं दिखा रहे। जब भी पीडीएम इन इस्तीफों को पेश करने की हिदायत देगी, जब भी मौलाना फजल रहमान साहब ये हिदायत देंगे, हम इंशाअल्लाह उस पर अमल करेंगे। मैं अपने भाइयों और बहनों, बिलखसूस नौजवानों से सवाल करता हूं, यहां मिंटो पार्क, ये मिंटो पार्क था, इसका नाम मिंटो पार्क था। 1940 में खड़े होकर पाकिस्तान हासिल करने का अज़म करने वाले अपने बुजुर्गों की रवायत को आप जिंदा करेंगे? क्या अपने वतन को इन जंजीरों से आजाद कराने का अज़म करेंगे? क्या इस नाकाम निजाम से नजात हासिल करने का अज़म करेंगे? क्या वोट को इज्जत दिलवाने का अज़म करेंगे? अगर आपने साथ दिया तो नवाज शरीफ की ये बात नोट कर लें, इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला
آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد. I'm so happy you're here. There's no way we'd miss your coronation. Presenting